बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान रेहान आफ्ताब और आप देख रहे हैं केबी टीवी। आज हम बात करेंगे थोड़ी सी क्रिकेट के ऊपर भी और सियासत के ऊपर भी बात करेंगे, क्योंकि खान साहब की आज बेल जो थी वो भी मुस्तरद हो गई है। तो आगाज़ करते हैं। पहले मौजूद हैं आशिर। अस्सलाम वालेकुम जी सर, जी। कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। मैं ठीक हूँ। बस तारुफ की मेरा ख्याल अच्छा। ज़रूरत नहीं होती, अब तो पता लग ही गया है सारों को सर ये कि हम। बताएं कि आज जो हम मैच हार गए हैं साउथ अफ्रीका से भी, तो क्या कहेंगे? पहले अफगानिस्तान, उसके बाद साउथ अफ्रीका, उससे पहले इंडिया, सबसे हारते जा सर, रहे हैं। हारने की बात नहीं है। देखिए, हम्म। अब इस पे क्रिकेट पे तो हम तबसरा नहीं कर सकते। हाँ, जो इनके हम्म। पीछे बैक एंड पे पॉलिटिक्स चल रही होती है, इस पे ज़रा बात बिल्कुल हो ऐसे ही। सकती है। एक बात क्लियर होनी चाहिए, हमारे हर इदारे में जिस तरह से होती है कि फेवरेटिज्म और नेपोटिज्म की बुनियाद पे चीज़ें चल रही हैं। जी जी। किसी का रिश्तेदार, मामा, चाचा, फूफा, ताया, बिल्कुल बिल्कुल। जब पीछे सिलेक्टर कमेटी, जो सिलेक्टिंग कमेटी है, उसमें बैठा होगा, तो वो उसी बुनियाद पे आ गया है। इस तरह के लोग नहीं होने चाहिए, जी, जिस तरह से तभी आगे इनामुल हक चलेगा। है जो इंजमाम के कुछ लगते हैं, आई थिंक सर, पार्टियन जिसका शायद। इसके अलावा भी बिल्कुल। और हाँ भी जी। बहुत सी रिश्तेदारियां ना, सारों के सर रिश्ते, आप देखें ना, वो सारे प्लेयर्स परफॉर्म तो देख वो लें। नहीं कर रहा, ठीक है, लेकिन उसको क्रिकेट हर मैच के अंदर उसको खिलाया गया है। हम्म। ठीक है, बाबर आजम जो है वो अपनी दोस्तों में लगे हुए हैं कि अपने दोस्तों को जो है इस टाइम ज्यादा वो इनायत ये भी कर हो रहे सकता हैं। है। अब देखिए, कोई ठीक है, जितने उसकी प्लेयर्स हैं वजह से हमारी टीम क्रिकेट के, टीम वो का सब बेड़ा के गर्क सब करके रख दिया है। क्या नाम है, रेहान साहब, वो किसी ना किसी के रिश्तेदार ही हैं। हम्म। ठीक है, या किसी ना किसी के चहीते हैं, या किसी ना किसी के रिश्तेदार हैं। मेरिट के बेस पे अगर टीम बन के गई होती तो शायद ये रिजल्ट्स मुख्तलिफ बिल्कुल। होते हैं। हमें सोचने की ज़रूरत है इन बातों के ऊपर। सोचने वाली बात है कि एक थर्ड क्लास अफगानिस्तान जैसी टीम से हम हार जाते हैं। सर, थर्ड क्लास तो ना और कहें, सर उन्होंने इंग्लैंड को भी हराया है। ऐसी बातें ना करें, थर्ड क्लास तो लेकिन नहीं है अब वो, बी में फर्स्ट आती क्लास है सर, क्रिकेट। आती तो बी में है, लेकिन उसके बावजूद सर, जो है अब तो वो हम तो सी में आते हैं, फिर हम ऐसी सी बातें में चले करेंगे, गए, हम वो तो एक फिर अलग सी में बात हैं। है। तो सोचना चाहिए इसके ऊपर। मतलब अब हमारे मैचेस खत्म हो गए हैं, आप क्रिकेट को जी ज्यादा समझते हैं, अब जी हमारे लिए बिल्कुल। चांस खत्म हाँ, हो गया। अब तो वो दुआओं के ऊपर अगर ही है कि ऑस्ट्रेलिया 2 मैच हारेगा तो हाँ शायद जी, हमारी कोई जगह बनेगी। बिल्कुल ऐसे ही है, और वो बहुत मुश्किल है। अच्छा, ठीक है, चलें, वो लेट्स तो सी चांस सर। वाली बात है, वही दुआएं हैं। जिस तरह से हर बार दुआएं। हम वर्ल्ड कप में जाते हैं दुआओं के जरिए कि रन अच्छा। रेट होगा, किसी का रन रेट नीचे आएगा, कोई मैच हाँ, वो हारेगा। अगर मुगर की हमारी सूरत हाल। अपनी कोई परफॉर्मेंस नहीं होती। बैड। खैर, आगाज करते हैं अपनी सियासत के ऊपर, थोड़ी सी बात करते हैं। आज खान साहब की जो बेल हाँ। मुस्तरद हुई है साइफर केस में, जी जी। तो कैसे देख रहे हैं आप सर, इसको? बड़ी बड़ी हैपनिंग्स आज तीन जी चार। जी हमारा क्योंकि टॉपिक है और हमारा इंटरेस्ट भी है, तो मज़ा आता है बात करने का। जी। 3 4 बड़े टॉपिक्स, जो डेवलपमेंट्स आप कह लें, जो हुई। पहले तो वो महफूज फैसला बेल वाला सुनाया गया, फिर एक जी और पटिशन जो थी समात के हवाले से साइफर केस की, वो हुई। जी फिर उसके बाद खान साहब के ट्रायल के फर्द जुर्म के बाद, चार्जशीट के बाद पहली समात थी, जी जिसमें अब जो आप कह लें सीआरपीसी का जो प्रोसीजर है ना, जी उसके मुताबिक चार्ज फ्रेम होने के बाद गवाहियां आना शुरू होती जी हैं। जी बिल्कुल। तो आज 5 गवाह भी पेश गवाह भी हुए, पेश हो उनकी गए। पेशी हुई, और वो मतलब उनकी तरफ से स्टेटमेंट भी रिकॉर्ड हुआ। और एक और बड़ी जो मैसिव डेवलपमेंट, जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास तकरीबन 2 साल के बाद हुआ, जी ये भी बड़ी डेवलपमेंट थी। तो हाँ ये जी बड़ी बिल्कुल, अजीबोगरीब इसके इसमें हैपनिंग्स भी है। बात करेंगे इसके ऊपर। सबसे पहले तो ये बताए ना कि जो खान साहब वाला मुस्तरद हुआ है, ये हाँ इतने दिन क्यों लगे इनको सर, देखिए, उसने वेटिंग में? होना तो मुस्तरद ही था ना अल्टीमेटली। वो बेल बनती नहीं थी। आज चीफ जस्टिस जो हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने जी कहा कि बादियुन नज़र में यही पता चल रहा है कि जो साइफर को उन्होंने हवा में लहराया, गो के अब एडमिट कर लिया गया कि वो कागज़ का टुकड़ा कागज का था, टुकड़ा वो था। साइफर जी नहीं जी था, लेकिन वो उन्होंने ज़ाती हैसियत में लहराया। और उन्होंने स्पेसिफिकली जो आर्टिकल 248 की बात काफ़ी अरसे से चली आ रही थी कि उसके तहत वज़ीर आज़म पाकिस्तान को इस्तिस्ना हासिल है, तो बड़ा क्लियर उन्होंने मैसेज ये दिया चीफ जस्टिस साहब ने कि देखें, वो इस्तिस्ना एज प्राइम मिनिस्टर हासिल है, एज जी पीएम ऑफ पाकिस्तान हासिल है, एज जी पॉलिटिकल लीडर आपको हासिल नहीं है। और ठीक। आपने जो इस साइफर को या इस कागज़ के टुकड़े को साइफर बना के जो लहराया है, वो आपने पर्सनल कैपेसिटी में लहराया, तो ये उस जुमरे में इस्तिस्ना नहीं आएगा। ये ठीक हो जो जाएगा। इम्यूनिटी प्रिविलेज जो पीएम ऑफ पाकिस्तान को था, जी वो एज अगर वो पीएम की ड्यूटी करते हुए कोई इस तरह का काम करता तो वो था। इस चीज़ को यहीं पे रोकें और थोड़ा सा बैक एंड पे देखें। मैं फिर वही रिलेट करने की कोशिश करता हूँ इन फैसलों को पिछले फैसलों से जो इस मुल्क में पहले होते रहे जी 2017-18 की तारीख में। तो देखें, इसी तरह बादियों नज़र में चीज़ें क्लियर होती थी तब भी, आज भी बादियों नज़र में चीज़ें क्लियर हैं। और एक सियासी जमात को आउट करने के लिए, या एक सियासी लीडर को कह लें कि आउट करने के लिए जी जी चीज़ें बनाई जा बनाई रही जा हैं, रही है। डेवलप की जा रही हैं। बड़ा क्लियर मैसेज चेयरमैन पीटीआई के वकला की तरफ से था कि इदारे भी इन चीज़ों में मुलविस होना शुरू मुलविस हो होना गए शुरू। हैं। और अनफॉर्चुनेट है पाकिस्तान के लिए। इस तरफ आप पीटीआई की पॉलिटिकल सिचुएशन को देखें तो उन्हें मौलाना फजलुर रहमान से भी मुलाकात बिल्कुल करनी जी पड़ रही बिल्कुल, है। कल और मुलाकात हुई है इंटरेस्टिंगली उनकी भी। इंटरेस्टिंगली ये देखें कि मौलाना खुश बहुत थे
کیونکہ بیک اینڈ پہ ایک بلاک بننا شروع ہو گیا ہے. سننے میں یہ آ رہا ہے کہ پی ایم ایل این کو دوبارہ سے آپ کہہ لیں کمزور کرنے کے لیے اچھا جب ہر کسی کو نظر آ رہا ہے فل فلیج, تو مولانا صاحب کی انگیجمنٹ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی سے زیادہ ہو رہی ہے. لیکن اگر مولانا صاحب کی وہی بات ہے کہ وہ پھر کشمیر کمیٹی کی چیئرمین شپ اگر انہیں نہیں دیتی نون لیگ تو وہ دوسری طرف ہاتھ پاؤں ضرور ماریں گے. بالکل. تو دوسرا یہ بتائیے گا کہ ابھی خان صاحب کا جو یہ کیس ہے اس میں سزا کو آپ کو کیا چانسز نظر آ رہے ہیں کہ سزا کتنی, کیا سزا اس میں ہو سکتی ہے؟ سر سزا اب ہم تو نہیں جا سکتی. نہیں سزائے موت تک ابھی تو دیکھیں نا, رس سب جوڈائس ہے میٹر, ہم اس پہ کمنٹ اس طرح سے تو نہیں کر سکتے کہ ہوگی یا نہیں ہوگی. لیکن اس میں زیادہ سے زیادہ 14 سال کی سزا, عمر قید اور وہ سزائے موت وغیرہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں, اس میں اور چیزیں بھی ایڈ ہو سکتی ہیں. اس میں اور کیسز بھی, جس طرح توشہ خانہ والے کیس کی سزا ہے اس کے ساتھ بھی اس کو ریلیٹ کیا جا سکتا ہے. یہ ساری چیزیں چل تو آفٹر آل اکٹھی ہی رہی ہیں. اس کے بیک اینڈ پہ یہ والی جو چیز ہے جس میں کل ایک پیٹیشن فائل ہوئی تھی, اس کو بھی میں دیکھ رہا تھا کیونکہ کل ہم بات نہیں کر سکے, وہ جو میٹر ہوا فیملی سے ملاقات کے حوالے سے خان صاحب کا, اس میں بھی بڑا اگریسو ریاکشن تھا کورٹ کی طرف سے کہ جی ملاقات تو کرنے دی جائے اور باقی معاملات, جس پہ جو ہے نا اٹارنی جنرل جو تھے انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جی وہ ملاقات غلط مقاصد کے لیے استعمال ہوتی ہے. جس پہ جسٹس صاحب نے کہا کہ یار میاں بیوی کی ملاقات میں کیا غلط نیگیٹو چیز ہو سکتی ہے, تو انہوں نے کہا جی وہ سیاسی مقاصد کے لیے ان چیزوں کو استعمال کرتے ہیں. خیر یہ فیصلے سر دیکھیں عمران خان کے خلاف آ رہے ہیں, چارج شیٹ بھی بن گئی ہے, چارج شیٹ کے بعد اب آپ کہہ لیں کہ پی ڈبلیوز بھی آنا, پروسیکیوشن وٹنسز بھی وکیل صفائی کی طرف سے جو آتے ہیں وہ بھی آنا شروع ہو گئے ہیں, سرکاری گواہ ہم جن کو کہتے ہیں وہ بھی آ گئے ہیں. اب سرکاری گواہوں کے آنے کے بعد ریحان صاحب اس میں کراس ایگزامینیشن بھی ہو جائے گی, آپ دیکھیں گے بڑی جلدی ہوگا. ہماری ریاست سر بہت سستا اور فوری انصاف دیتی ہے اور دہلیز پہ دیتی ہے. دیکھیں خان صاحب کو تو دہلیز پہ انصاف مل رہا ہے. ہاں میاں صاحب تو چلے دہلیز پہ آ رہے ہیں نا انصاف لینے کورٹ کی, خان صاحب کو تو وہ دہلیز پہ جا کے انصاف دیتے ہیں, روز چلے جاتے ہیں جیل میں ان کے پاس انہیں انصاف دینا. بڑی جلدی یہ چیزیں فائنل ہوں گی. اور الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے جو آج معاملہ کھلا ہے, الیکشن میں عمران خان کو روکنے کے لیے لگتا یہی ہے کہ اس میٹر کو فائنلائز انشاءاللہ 1 مہینے کے اندر نہیں, الیکشن تو دور ہیں, یہ سر کمپین سے پہلے الیکشن کی کمپین سٹارٹ ہونے سے پہلے ان چیزوں کو وائنڈ اپ کر لیا جائے گا. کر دیں گے, مطلب مائنس ہو جائیں گے. سر آؤٹ تو ابھی بھی ہے نا, مطلب دیکھیں الیکشن تو بھی وہ نہیں لڑ سکتے. تو نیکسٹ چیزیں جو اب یہ جو سنگین نتائج ہے نا, توشہ خانہ والے کیس میں بڑے بھونڈے طریقے سے ٹرائل کیا گیا, اس ٹرائل کو جس طرح سے انہوں نے فائنلائز کیا وہ اس پہ بڑے سوالیہ نشان ہے اس کے اوپر. اب یہ سائفر والا کیس ذرا قومی سلامتی کا مسئلہ ہے, اس میں سے نکلتا تو پتہ نہیں کیا ہے یا پہلے کیا کچھ نکل چکا ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس میں فیصلہ کیا آتا ہے, کیونکہ ججمنٹ کو اسٹرانگ ہونا پڑے گا تاکہ وہ لیگل فٹرنیٹی بھی اس کو قبول کرے کہ ہاں ججمنٹ ٹھیک ہے. اور جو خان صاحب کے ووٹرز اور سپورٹرز ہیں ان کے لیے بھی وہ کسی حد تک قابل قبول ہو کہ ہاں جی قانون کے معاملہ, جو کہ ابھی تک نہیں نظر آ رہا کہ چیزیں اس طرح چلتی ہوئی جا رہی ہیں آگے. تو ابھی آپ مزید یہ کیا دیکھ رہے ہیں کہ خان صاحب کو مطلب باہر آتے ہوئے آپ نہیں دیکھ؟ سر خان صاحب تو وہ خود کہتے ہیں مجھے باہر نہیں آنے دیں گے, خان صاحب تو خود کہتے ہیں نا مجھے باہر نہیں. اس میں ایک عنصر جو ہمارے یہ سورسز کے تھرو ہمیں چیزیں پتہ چلتی ہیں, اس کے مطابق میاں صاحب کی جو اپیل کا فیصلہ ہے وہ جب ہوگا جی اس کے بعد خان صاحب کہیں باہر آئیں گے. کچھ چانس ہے ہاں, جو اپیلیں کل بحال ہوئی ہیں نا میاں محمد نواز شریف صاحب کی, العزیزیہ اور ایون فیلڈ والی, بحال ہو سکتی تھی ویسے. سر دیکھیں آفٹر آل دیکھیں کورٹ کا ہے نا, ڈسکریشن آف کورٹ ہے نا, کوئی بھی ڈیسیجن ہے کورٹ نے کرنا ہے, ہم نے اس فیصلے کا احترام کرنا ہے. ہم نے وہ فیصلے کا احترام ذوالفقار علی بھٹو کے ٹائم پہ بھی کیا, ہم نے وہ فیصلے کا احترام 58(2)B کے ٹائم پہ بھی کیا, ہم نے اس فیصلے کا احترام بینظیر کے معاملے پہ بھی کیا, اس فیصلے کا احترام 2017 میں بھی کیا. اب بھی جو فیصلہ ہوگا اس کا احترام کرنا پڑے گا. تو فیصلوں کے احترام لازم ہے, اس کو ملزوم کرنا بہت ضروری ہے. اور اس کی انٹریکشن کے بعد آپ یہ کہہ لیں کہ اب دیکھیں یہ فیصلے تو ہو رہے ہیں لیکن جو چھاپ چھوٹتی جا رہی ہے نا وہ پھر کوئی اچھی نہیں ہے, اس سے کوئی اچھی تاریخ رقم نہیں ہوتی. دیکھیں تاریخ کے بارے میں ہر کوئی کہتا ہے بڑی ظالم ہوتی ہے, ساری سچی باتیں کر جاتی ہے, تو تاریخ نے تو اپنی باتیں کر دینی ہے. اچھا, پیپلز پارٹی کا اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کیا پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی بھی کہیں؟ ہاں, ہم نے پہلے اس پہ بات کی تھی, آج تھوڑی سی اس پہ مزید بات کر لیتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی پنجاب کی حد تک اور سندھ کی حد تک جو ہے نا پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا کوئی اتحاد نظر ممکن آ رہا ہے, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو گراؤنڈ ریالٹی میں پنجاب میں کچھ نظر نہیں آتا, اور وہ ان کی کوشش ہے
اور اب پی ٹی آئی کو بھی کچھ نہیں نظر آ رہا توڑنے کے لیے تو وہ کر سکتے ہیں اوبیسلی وہ تو ہے نہیں دیکھیں پی ٹی آئی کو بھی تو اب کینڈیڈیٹس نہیں مل رہے نا الیکشن لڑنے کے لیے, ان کو بھی تو بندے چاہیے, تو وہ پیپلز پارٹی کا لبادہ اڑا کے پی ٹی آئی کے ووٹ انہیں ڈلوائے جائے. ہم جس حلقے میں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں راولپنڈی میں, یہاں بھی تو پہلے یہی ہوتا رہا کہ الیکشن لڑتے تھے شیخ رشید صاحب تو پیپلز پارٹی کا ووٹ بھی ان کو ڈل جاتا تھا, پی ٹی آئی کا بھی ان کو ڈل جاتا تھا. مطلب وہ اس طرح کی صورتحال پیپلز پارٹی یہ چاہ رہی ہے کہ پنجاب میں وہ 20 25 30 سیٹس کہیں نہ کہیں سے نکال لیں تاکہ وہ پولیٹکس میں ایکٹیو رہیں. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کو جس طرح سے دھتکارا گیا ہے, جس طرح وہ پچھلے سال جتنے ایکٹیو ہو کے شہباز شریف کے ہاتھ اٹھا کے اوپر کرتے تھے کہ یہ ہمارے پی ایم کے امیدوار ہیں, اور ان کو امیدوار رکھا اس لیے گیا تھا کہ وہ آگے ان کو نظر آتا تھا کہ میرے لیے کوئی جگہ بنے گی, لیکن وہ ان کے لیے جگہ نہیں بنی. وہ ان کے لیے مشکل پیدا ہو گئی کہ ہو سکتا ہے اگر وہ اس ٹائم آفر قبول نہ کرتے پی ایم ایل این کی طرف سے, اور وہ کہتے کہ جی ہم پی ایم, تو پی ایم ایل این اس کنڈیشن میں نہیں تھی, وہ ہو سکتا ہے ان کی بات مان لیتی. لیکن اب گراؤنڈ اتنا ہموار ہو گیا ہے پی ایم ایل این کے لیے کہ وہ تو دیکھ ہی نہیں رہی. بلاول بھٹو کو تو مطلب کنسیڈر بھی نہیں کیا جا رہا نا, ہو سکتا ہے حمزہ کو کنسیڈر کر لیا جائے, بلاول بھٹو کو نہیں کنسیڈر کیا جائے. ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہو گیا, تو اس کے ساتھ ہی اپنے پروگرام کو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.